हिन मोहम्मद रसूल खां घुरा तव्हां असां त मोहम्मद मुस्तफ़ा सम्झंदा लेकिन दादिया बि मोहम्मद रसूल खां मुराद मुस्तफ़ा जी हस्ती मुराद न रखंदो आहे हितां घुरा माना दादिया बि ज़रूरु मुराद عالم بابر فصیح الانسان حضرت مولانا سید مفتی محمد طاہر حارج ملیہ جن طریقہ سفر کرے اساں کے انتہائی تنظیم دی وقت لیو ہے ہلو ماں بلا تعظیم اپنے مہمان مکرم عالم بابر فصیح الانسان درگاہ عالیہ قادریہ حالے جی شریف دا تشو چاہ حضرت مولانا سید محمد طاہر شامت درگاہ تمول عالیہ جنگی خدمت میں گزارش کرش بیان فرمائیں ان وقت تمام جی صاحب نے استعفا فرما رہا ہے حضرت مولانا سید محمد طاہر حالے جی الحمدللہ الذی وکفا وسلام علی عبادہ الذی اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله سلام منانے دے بہت بہت شکریہ
تصویر انسان کا منظر کے طرح کو جائے جلے ہو لگے کم فکائی فکائی ایک نظر ہے کہ جلدے کی روشن آئی بھی ظاہر کی طرح سامنے پر بسنے چند کر سنگے کے سوشن آئی یہ اللہ رب العزت انسان کے جس میں کے وہ رکھے ہو جب متوان سنگمان ہو رکھا لا الہ الا اللہ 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 رسول اللہ اللہ یہ ایمان انسان ہے جو پورے بیچ ہے روح انسان کے دل پہ آئے دل انسان کے جسم میں جسم روح کی غذا روح کی خوراک کا اللہ حکیم محبت اللہ سبحانہ و تعالی کا اندر اندر ایمان جو آئے تو ان ایمان کا شان مومن کے دل میں بات کی اپنی عقیدہ پیدا کرتا ہے ان نورانی کے دلائے اللہ کا عزت جی ظاہری طرح سے یہ اکھے کا پنجی طرح ہے اگر ظاہری کی روشنائی ہو جائے یہ دل کے تقریبات کرنے والی روشنائی ہے جہاں اللہ سے آہت تکیا میں روشنائی ہے کی بات نہیں بات نہیں جہاں کے بہنی بات ہے قرآن شریف تو قرآن شریف قرآن مجید یہ اپنے انسان ہے جی روح دل آئے روشنائی شکائی جے کہ نہیں جو انسان قرآن کی روشنائی خبر تھی اللہ کی شان حاصل کرے انا نزیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم سیرت طیبہ اپنا مرتبہ کے سبب یہ نظر سے دل ہوئی صاحب احرام اہم بیت کے شان مرتبہ کی حقیقت محبت کی قطر کر دی جنت جہنم میں شان قرآن کی روشنائی حاصل حاصل نزیب کی دلیل جہنم ہے آخرت کی شان حساب کتاب کی قرآن پاک کا سوال نتی سے چاہیے یہ شان کی شان کی قرآن میں بازار میں حاصل ہوتی کہیں کالے کالس میں حاصل ہوتی یہ شان کی قرآن کی شان شان قرآن پاک سے مل جاتی کہیں بہن میں امام صاحب ہوں قرآن کو ہر شروع کو قسم کے لیے سمجھو کہ مستاد مولا بھنیا بھی کرے علم حاصل کرو تو قران سنا بھی تو قران با دیا روشنائی کا سبب ہے انسان مرتد مقصد کے سو چلو جے انسان میں ایمان ہے قلب میں وہ قران کی روشنائی ہے ان انسان کے رب کی رب ان انسان کے اخرت کی کامیابی حاصل نہیں یہ انسان کے جنت کے قدم مند رہتا ہے حافظ قرآن شریف پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اقدس کے مطابق قرآن پڑھائے آقاد مقام الابا حضر محمد مصطفیٰ مماما کہ دعا کو رہے ورا کر رسول اللہ اللہ کے بعد رہے خاتم النبی کی تمام نبی ہما آخری پیغمبر آخر رہے ہیں رسول وہ انسان ہوا جہمے کیوں عقید و رحم واحد اللہ جی رسول کی زندگی نبوت سے بڑا خطاب ہو گیا یہ رسول کی بارہ پہ جوانی بھی متحر ہے باپ ہے عام انسان کی زندگی رسول نہیں لیکن رسول پیغمبر کی زندگی کی رسول نہیں عام انسان کے جسم میں اللہ رب العزت دنیا کی بیچ میں ہم دعا کہیں گے کہ انسان کا کفر گناہ کی بلا اخلاقی کی دیا لیکن رحمت کے جس پر میں رب احکام الحاکمین جنت جنت کی رکھا دعا پہنچے اصل جنت پاک جنت کی ملتی پاک کی رسول کی زندگی میں متحر میں پاک ایڈی طریقے سے رسول کی رب حفاظت کرا رہا یہ طرح صحاب انسان ہے وہ بنت راب کے راب کی بھی ہو سکے ان کی اوگر لاحق تھی نہیں سکے اور انسان کے آنکھے میں بے حیائی اچھی نہیں سکے یہ اور انسان مداخلات کی تو سکے لیکن رسول پیغمبر پہ ہے اور تصور نہ ہے کرنا ہے رب احمد الحاکمی رسول کی خود حفاظت کرنا ہے جی نبوت کا بعد زندگی ان میں محفوظ ہو گیا کہ نبوت کا پہلا پیغمبر ہے واجب کر پہ رسول کی محفوظ پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم بارہ سال کی عمر میں قریش کے اندر شادی ہے خوشی ہے دو الفاظ کی ماں دوست احباب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مچی کا حجر رات میں وہاں ہوا ہے انا خان اے جوہن شکر رسول
الشريف رب احكم الحاكمين پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز اقصری قہری حضرت عطا فرمائے محبوب محمد فاطمہ چہری اور محفل مجلس میں سنیتا فرمتا جنہیں ساتھ جو لکھیں محفل ختم کی تھے پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بولے جو اس طرح بہت آبر کا پوچھا تھا کہ کھا ہو جو ہوتا سے کہا کاشی دکھنی فرمائی تھا اتنے ساتھ کی آباد ہو بزرگ کی آباد ہو لیکن رب حکم الحاکمین محبوب مصطفیٰ کی آنند سادن کی بچپن کی زندگی میں محمد مصطفیٰ کی قدر کے راگ کے ساتھ کا اللہ سے محفظ اگتے جو رسول گناہ تھا اگتے ساتھ جو آواز تھا مرد اگتے جو رسول دہل ساتھ جو آواز تھا مرد لیکن ان جے کرے اللہ رب العزت ان رسول پیغمبر کے بچپن کے بارے میں بھی ان کے کنن کے ساتھ ابراہیم کے آواز کے متعلق کا سبب ہے یہ پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم صاحب کا خطاب ہے فرمایا ما پنجی ہم سارے کی مدد کرو بیت اللہ کے مکے پاک میں پانچ جو سیلاب آئے بیت اللہ کے منہدم تھی پیو عرب قریش کے خیال کی تو بیت اللہ کے بھی کامل پیو لیکن جہاد جو نو عرب خیال پیو ہارے جنن کرن ودا اسا جا گناہ کیا ہے شیطان جو دسر ودو تہنے کرے جسم کا قبرو لاہے بیت اللہ میں چھا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے بھوکے کی ایراد کی تو تمام بھی پہلے جس متا کپڑے کے پرے کیا فرمایا اجا ایراد ہی نہ کرے اگے مجھے بتا دے بھی نہ ہو سکتی ایڑی گہری نظر آئی جو پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پایا عرب بیت اللہ شریف کھایو لیکن محبوب مصطفی جل بیدار تھا تب نے وقت میں پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بیت اللہ تعمیر کروائے آنے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی انہیں خدمت میں حصہ بردو لیکن رب احکم الحاکمین محبوب مصطفیٰ جب وہ گھڑ کی حفاظت کیا اللہ جو رسول حضرت حدیث تعلیم کی تک انسان پر جب وہ گھڑ کے ظاہر نہ کرے نصیحت اپنے بھی اثر کر دیا چاہے جی خود عمل کی دیں یا جی خود عمل کی دیں گے تاکہ کرے رسول کی زندگی ایڈی کامل مکمل بنانی ہوئی تاکہ کرے مسلمان ہو تاکہ اثر کے عجید اور خنوا رسول محفوظ رسول محفوظ اللہ رب العزت دنیا کی میں جے رسول پیغمبر کو کیا 313 رسول ہے ایک لگو جو بھی اللہ کو بے شک پیغمبر ہے انہوں نے رسول پیغمبر ما رب احکم الحاکمین ختم نبوۃ الرقاد آخری پیغمبر حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کر دنیا کی معلومات ہو لیکن عقیدہ ختم نبوت کے بھی سمجھو اے مسلمانوں عقیدہ ختم نبوت دین کے اندر اتنی اہمیت رکھے تو کہ انسان کے حدود کے اندر بھی اتنی اہمیت ہوگی انسان ہتھر کا معلوم ہوگی بہت نتو ہو سکے ایب تدیم ہے ہکڑو انسان پیر کا ایک کا باز ہوندی ان تے بہت نہیں تو غیر تصیب ہے ہکڑو انسان اکھن کا باز ہوندی ان تے بہت نہ تو ہو سکے غیر کی پیو ہکڑو انسان دماغ دے گاہن کا باز ہوندی ان تے بہت نہیں تو غیر کی پیو سکے لیکن کہیں جی ہڈی لسن ہوندی ہے انسان زندہ رہے انسان کی حیات ہڈی رہا ہے کہ انسان کی ہڈی نہ ہو ہرے ان دا ہتھ پیر صحیح سان ہوندا یہ حکم کہیں کا بجانا ہے یہ انسان جا عضوا تلہی کا بجا ہے جلے انسان کی ہوتی پوچھے انسان جی حیات کی نٹیہ سا ہے یہی مسلمان کے اندر جے کہ اللہ صحیح حفاظت رکھی ہے نماز قرآن ذکر تلاوت حج عمر و زکات خیرات اما جا کے حمل انسان جا تلہی رقم قبول ہے جلے ان مسلمان میں انسان میں عقیدہ ختم نبوت جے عقیدہ ختم نبوت میں کمزوری آ تائی عبادت نہیں کی اللہ نے قبول نہیں ان دے کرے اللہ تائی ختم نبوت جو تاج نہ حضرت آدم علیہ السلام تے رکھو نہ حضرت نوح علیہ السلام تے رکھو نہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام تے رکھو نہ حضرت موسیٰ علیہ السلام تے رکھو رب احکم الحاکمین ختم نبوت جو تاج محمد مصطفیٰ کی ذات تے
پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہے، پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول ہے، یہ پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہے۔ خاتم النبیین کا مقصد تمام انبیاء کی نبوت کے ختم، حسن اخلاق محمد مصطفیٰ کے ختم، صبر محمد مصطفیٰ کے ختم، ایثار محمد مصطفیٰ کے ختم، شجاعت محمد مصطفیٰ کے ختم، سیرت محمد مصطفیٰ کے ختم، حسن اخلاق محمد مصطفیٰ کے ختم، پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بر کو بدی کا سیرت اخلاق میں نظر کی سکے، محمد مصطفیٰ کا بر کو صبر شجاعت میں بدی کا نظر کی سکے، محمد مصطفیٰ کا بر کو صبر تحمل برداشت میں بدی کا تیل ہو سکے، محمد مصطفیٰ کا بر کو اپنا انصاف میں بدی کا تیل ہو سکے، یہ مقصد ہے سب میں لکھا ہے۔ ہر انسان حضرت آدم علیہ السلام ابو بشر تمام انبیاء جو انسان ہے، لیکن وہ خاتم النبیین تھے، لیکن حضرت نوح علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام قرآن عرب پیغمبر ہیں، لیکن ختم نبوت جو تاج میں ہوا ہے۔ چھو رب احمق الحاکمین محمد مصطفیٰ نے ختم نبوت جو تاج میں رکھو اور میں حکمت آئی ہے تبیت رسندر کے رسالت پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ کرے گا، بین نبیت کے نبوت محمد مصطفیٰ یہ کرے گا، محبوب مصطفیٰ کے نبوت انہیں نبیت نے کرے نہ ہے، محمد مصطفیٰ کے رسالت انہیں رسول نے کرے نہ ہے، بلکہ محمد مصطفیٰ کے رسالت ذاتیا بین رسول پیغمبر کے رسالت نبوت صفات یہ مثلا دنیا میں کیا سٹی اوپر یعنی سٹی اوپر دعا تو ان وقت میں تو حضور کی نماز تھی مہدی شیخ میں جا پہنچے دکان میں بیٹھا خدا کے گھر میں بیٹھا ہوتا ہے وہ تہاں کے گھر میں اندر گجرے میں کمرے میں بلب بتی نہ ہے بڑھتا ہے کھڑکی کھولی دا ہو روشن دان کھولی دا ہو دروازہ کھولی دا ہو ہر جگہ اندر روشنائی آئی یہاں روشنائی صفات کیا بے دے کرے گا وہ جے کہاں سے کہاں اس سے بکتی انہاں اس سے جو شواہ ان تنبش ایتری دیکھ لائے تیرے بہنی شہدے پئی تو انہاں اس سے ماں ایتری روشن آئی ہوتی جے کہاں میں جتے میں آئے ہوتا روشن آئی گھر میں بیٹھا ہوتا روشن آئی وہ طاقتیں بیٹھا ہوتا روشن آئی آفس میں بیٹھا ہوتا روشن آئی دکان میں بیٹھا ہوتا روشن آئی گجرے میں بیٹھا ہوتا روشن آئی ہانے اصل دیکھا سکھے کہاں اس سے آجے تھی یا ذاتی روشن آئی لیکن اندر کی کا روشنائی تھی تھی تمام ذہن کی نباہ دے بہنی شریف میں آیا برم بردی کے بعد کی ضرورت میں بھئی دروازے روشن دار کے کھولو اندر روشنائی تھی بھئی یہ روشنائی سے پا دیا یہ اتنی کر روشنائی جو باہر روشنائی جے سمجھے کہاں اس عطف کی بھئی تہی یہ روشنائی خود مخیر پہ جو مار ختم تھی تہنے کر اوپر روشنائی دارتی تھی یہ روشنائی سے پا دیا تب مسلمانوں اللہ رب العزت محمد مصطفیٰ نے رسالت حکومت کی روشنائی رکھی پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا رسالت کی روشنائی جو سواب حضرت آدم علیہ السلام کے بدو ترسل بڑے رب محمد مصطفیٰ نے رسالت کی روشنائی رکھی ان روشنائی جو سواب حضرت نوح علیہ السلام کے بدو ترسل بڑے رب محمد مصطفیٰ نے رسالت کی روشنائی رکھی ان رسالت حکومت کی روشنائی جو سواب انہیں جا کرنا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بیان پر رسول بڑھے ہو رب محمد مصطفیٰ نے رسالت کی روشنائی رکھی ان رسالت حکومت کی روشنائی جو شواب حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بیان پر رسول بڑھے ہو آنے 313 رسول کے رسالت کی روشنائی محمد مصطفیٰ کے نفے دے ایک لکھ 24,000 نبیت کے نبوت کی روشنائی محمد مصطفیٰ کے نفے دیا جنہیں انہوں نے رسالت ہے حکومت محمد مصطفیٰ کے نفے لیا تو رب احکم الحاکمین ختم نبوت جو تاج محمد مصطفیٰ دیتا دار سمجھ میں آئی تبیل کے نبوت محمد مصطفیٰ کی کریا رسالت محمد مصطفیٰ کی کریا لیکن پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے رسالت آدم علیہ السلام نے کرے نہ نوح علیہ السلام نے کرے رسول نہ بنیا موسیٰ علیہ السلام نے کرے رسول نہ بنیا عیسیٰ علیہ السلام نے کرے رسول نہ بنیا انہوں نے کہا رسالت کا نبوت محمد مصطفیٰ دی انہوں نے کہا
رب العالمين ختم نبوة جرطاج محمد المصطفى جي بطار جوا تلس الله رب العزة قرآن مجيد میں فرمائے ما قال محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين محمد المصطفى الله جو رسول ہے اے خاتم النبيين تھوڑی سی تم مرزا یہ جو فتنہ قادیانی جو فتنہ جو پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ختم نبوت جو انکار ہو گیا یہ قادیانی ہے مرزا پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم ختم حکومت کے حملوں کا کر ہانے اتنے مسلمان کے موقع پہ بھی دنیا جو دفعہ اساں جو قلم پڑھ رہا ہوں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ قاضی علی کو بھی قلم پڑھ رہا ہوں مرزا کو بھی قلم پڑھ رہا ہوں لیکن تمام اساں یا پوری دنیا کے کفر کا پوچھو ہندو کا پوچھو پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایمان رکھنا لیکن ان کو پسندو کرنے میں جہاں جلدی کرا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یہ دھڑا ہے تاہا کہ ہندو مرد بھی چوٹو محمد رسول اللہ ہندو آن یہ کو ابتلا کو چوٹی ہزار صحابہ جو پیغمبر آئے یہ کو حضرت امام حسن حسین جو نام ہو آئے کیونکہ فاطمہ بی بی زہر متعب میں جو رسول جو اب ہو آئے اما خدیجہ بن کبرا عائشہ جو شوہر میں بلس آئے تاہا کہ ہندو بھی یہ چوٹو تاہا کہ عیسائی بھی یہ چوٹو تاہا کہ یہودی بھی یہ چوٹو ہر مذہب کا واپس تک یہ نقل کر انسان یہ چوٹو لیکن یہ قادیانی کا اچھا دور تب محمد رسول اللہ گھڑا ہے نعوذ باللہ میں تھا قادیانی جو جو محمد رسول اللہ پہن گئے قادیانی میں کیا چاہے تب محمد رسول اللہ پہن گئے پھر اکو محمد رسول اللہ چہنے صحابہ امام آمان یہ اکو محمد رسول اللہ جو کو خلویہ سوکتے گیا ہمیں انگریز کے کچھ پڑھائیے تھے ہندوستان کے قادیان کے علاقے میں پیدا کیوں مرزا غلام احمد مرحوم قادیانی تہجی کرے کہ کو تمام سا قلب پڑھتا ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ان محمد رسول اللہ کا برا تمام اسا تے محمد مصطفی سمجھا تھا لیکن قادیانی محمد رسول اللہ کا مراد محمود مصطفی کی ہستی مراد نہ کھڑوا کہتا برا مگر قادیانی مرحوم مراد تہجی کرے انہن جو عقیدہ ہوا ہے ختم نبوت بد ناہے بلک بے طرف مسلمان کی کو گمراہ کرتا ہے تب اب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے لوگوں کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو نا تہنے کرے مسیح باؤں جو کیوں غلام محمد قادیانی ہے جو وہ غلام محمد قادیانی ہے جو استاد ہے یہ حلقیہ میں پیدا کی ہو انگریز جو قادیانی جو پڑھو ہو تہنے کرے مرزائی قادیانی ہے چودہ ہند تک مسیح جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام تمام مسلمانوں کے بھی اپنی دعا تمام سب بھی اپنی دعا حضرت عیسیٰ علیہ السلام بعد میں کی دو بیت المقدس سے لڑ دو اے کو مہدی جمع مہدی سا کر دو دجال سا جانی سا دو تہجے کرے آخر میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے میں وہ حضرت مسیح عیسیٰ علیہ السلام جلے فوت کی دو تو روزے پاک میں مدفون کی دو اے روزے پاک میں جانتے دیتی کی دو آنے قادیانی کو سکی دعا تے عیسیٰ علیہ السلام مسیح بہت جو مرزا غلام مدار حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے مسیح چوتھے تھے دنیا میں مسیح کا گزرا ہے ہکڑو دجال جن کے مسیح بمانا ممسوع ایک اکی مدبی اکی نہ ہے اللہ کی رحمت کا برمون بیو حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو رقب بھی مسیح اتے مسیح بمانا پاسے اللہ سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ایڑو پوچھو رکھو جو کہ بیمار اتے حمل و بکائے تو خوشی نہیں بنے کہیں کوڑا والے تھے حق کو بکائے تو خوش نہیں بنے کہیں مریض تھے حق کو بکائے تو خوش نہیں بنے مسیح بمانا باسے وہ دجال مسیح بمانا موجود آنے سب مانے سب حضرت موسیٰ علیہ السلام پہنگی امت کے تابع بنے تا آخر میں بکرو رسول ہندو حضرت مسیح عیسیٰ علیہ السلام حضرت مسیح ہندو لیکن تمام انہیں عیسیٰ علیہ السلام نے کہا قلب پڑھو ہانے یہودی قوم جنہیں انہوں میں علم میں رہے رسول پیغمبر کی تعلیمات کے پوری نہ رہے کہ جہادت دے کرے بے دین دے کرے ہانے چاہ جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام کا کو آیا ہے وہ آیا ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام دے رہے آیا تو انہوں نے علم نہ کرے جان نمجھڑ دے کرے جہادت بے دین میں حضرت
عیسیٰ علیہ السلام کے نعوذ باللہ منہا دجال سمجھن لگا یہودی، ان کے کرے یہودی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے باب جے پایا ہو، باب جے پایا ہو علم نہ ہو جہاں جڑے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اللہ سے کہے فاطمہ نے کھڑے خود قرآن با کہے ذکر بل رفع اللہ، اللہ سے ان کے آسمان میں کھڑے ہو تیرے آسمان میں کھڑی ہو ہانے یہاں کے چھا کی دو ہن وقت میں پوری دنیا میں جے بھی یہودی کرو پوری یہودیت جو کی ہو کی دعا تو ہانے جو کو نصیب کی دو یعنی جو دجال کی دو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں نعوذ باللہ من ہاتھ کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سمجھنا یہودی انہوں نے چوندا کہ یہ مسیح ہدایت ہے جو دجال پہلو جو کو مسیح آ جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام یہودی جہالت بے دین کے کرے مسیح ہدایت کے بجائے نعوذ باللہ من ہاتھ کے مسیح دلالت ہے جو کو ان جو مسیح لقب مسیح ہو تو جہالت بے دین کے کرے انہوں نے دجال کی اتباع کندا دجال کی پیروی کندا تے کرے دجال کے وجہ سب کا پہلا یہودی بولا جڑے دجال دے پتا حالت ہارے مسیح دا پاج رہا ایک مسیح ہدایت جو مسیح دے ذرا عشق دا پہلی نہ دے رکھ سوال دا پہلی جائے دے رکھ ہارے یہاں دی اور جڑے دجال دے پیا لگدی جے کو مسیح ذرا دتا اور کہ مسیح دی ہدایت سمجھو ہانے اشکال دی پیدا بھی پیو ہانے اللہ رب العزت انہاں دے یہود کے شبہ ہے اشکال جہالت ہر بے دینی کے پورے کرنا دلا اللہ سے عیسیٰ علیہ السلام کے بھی ہر دنیا میں لوگ دی جڑے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ہر دنیا میں دیدا بیت المقدس کے لندا ہانے دنیا کے سامنے کئی مسئلے ہوتا ایک مسئلے ہدایت جو مسئلے دلال ہے جدے حضرت عیسیٰ علیہ السلام مسیح ہدایت جہی جے پویا مسلمان ہوتا وہ مسیح زلالت دجال کا جنگ کدو تا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے جنہ فتح کی مسیح ہدایت ہے مسیح زلالت ہے دجال کے بنا موت ہی دو تو یہودی اپنے ہوتا اساں جنہی سونا ہویا سے جہی جے اساں نبی پر بنیو سے وہ تا مسیح زلالت ہو دجال ہو مسیح ہدایت تحیہ انہیں دے کرے اللہ صاحب ہر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے دو بھی دو لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام جنہیں دنیا میں ایدہ پہلی نبوت جو اعلان نہ کرنا پہلی نبوت جو اعلان نہ کرنا بلکہ جی ادبا حسان مسلمان پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کرمو پڑے ہوا حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے محمد مصطفیٰ نے کرمو پڑھا گا خود اللہ سے صورت آل عمران میں انہیں شہد تذکروں پہ وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لما آتيتم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرن اي رسول الله قوم ما رب تعالى بيدر وخاتو تما برابر تها کہ شریعت حکمت دین لیکن تها کا قوم رسول دو مصدق لما معكم اما جی تصدیق کا دو محمد مصطفی تما رسول ما اللہ سا بیدو کہو لتؤمنن به ولتنصرن وہ محمد مصطفیٰ دے قدموں کی پڑھتا ہوں محمد مصطفیٰ دے مدد ہے حفاظ اللہ سے قرآن مجید میں بھی کوئی کہوا تہی جے کرے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بیہر علیہ اللہ پہنچی نبوت جو اعلان نہ کرنا نبوت محمد مصطفیٰ کی شریعت محمد مصطفیٰ کی رسالت محمد مصطفیٰ کی دین محمد مصطفیٰ جو اسلام محمد مصطفیٰ جو امت محمد مصطفیٰ کی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی نبوت دنیا کے اندر کہاں دشو نیائے پاکستان ہے پاکستان کے اندر تمہارے نا ہمارے شہر میں رہو ہم نے ایس کیا ہے تیرے کو ایس کیا ہے ہمارے بے شہر میں وہ بھی ایس پی کی دو تب وہ جو ایس پی کے ایس پی نتی جو اندر میں پہلے ایس کیا تو وہ ہی یا ملک جو وزیر آدم آئے امریکہ جو مہمان ہے دیکھو ہندوستان جو مہمان ہے دیکھو برطانیہ جو وزیر اعظم ہی تے مہمان تھیو تب پاکستان جس طرح کی کہے برطانیہ جو وزیر اعظم ہی تھیو ایتے ہو جو قانون نہ ہو قانون ہے تو جو وزیر اعظم کی خلاف جے کرے فرانس جو وزیر اعظم ہے قانون ہے تو جو وزیر اعظم کی خلاف انہیں نہ ہو تو تہیر لے کرے ایک سالہ ہو فرانس رکھتا آرے سلام رسول پیغمبر تھی کتریو لیکن جنہیں محمد مصطفیٰ کی نبوت شریعت میں ہی تو یہ نہیں تو پہنچی نبوت کرو مطلب نبوت شریعت محمد مصطفیٰ کی تہجے کرے
تما اسان امت مسلمت اوفي ارضي دوا تبا بسيلة دي قدر آهن هلکو حضرت عيسى علیہ السلام مهن آئیو لیکن هانے جو کو بسیلے زلالت دجال دو یهودی ہوئی بھی اتباع کرتا جہالت بیوی دے کرے اللہ سے بیہر حضرت مسیح ہدایت عيسى علیہ السلام کے حکمی دو جو کو عيسى علیہ السلام نتیہ زلالت دجال سا مقابل ہو اللہ سے عيسى علیہ السلام کے فتح بھی دو هانے ان وقت میں حضرت عيسى علیہ السلام پہلی نبوت جو اعلان لگتا نبوت محمد مصطفیٰ جی تہی جی کرے پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبی خاتم النبی نا تہی جی کرے مسلمان ہو پہلے دل میں عقیدہ خطر نبوت کے بس نہیں پہلے دل میں عقیدہ ختم نبوت کے بس نہیں کہو اللہ سے دعا سا کے پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عقیدہ بس نہ تھا حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم صحابی حضرت اظہر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم صحابی کے فرمایا یا اظہر کے سا اقدار فانه حنقا وحبقا ان صحابی سے گوڑی گوڑی دلی کئی مسلمان ہیں جن جو نباس بدا فتا پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت تشریح دینا ہے ہانے حضرت اظہر صحابی سے گوڑی کی گوڑی گوڑی دلی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر پئی پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یا ادھر جلفا جدا اے ادھر بھائی بول کے کڑ کے سامنے تھے کا انه انقا بابا تو یہ بفا جاتی نا اے تو تو جی بول چند دے حالا حد دی اے لو تو جی بول باپ دی را بفا جا بجا کڑ جیسا کڑ جی بول پچے ہو جی تے کڑ جی بول باپ رہ جا اور کے جلا تے جڑتے کی لگے تے نکل لگے جو فرمایا ابا تو جی بول چند دے حالا حد تصاحب صبر الہ بے واہی الا بلد ملھا صلی اللہ علیہ وسلم یہ روز بڑی قیمتی نہ ہے ساتھ پکڑو جے کرے بہت غریب کی وٹھن تمام سان کے بھی شیطان اور اثر بھی دلوا فلاں مسلمان مسو علی سب کا نصیب رہتے یہ ماں نہ ہم کے ساتھ کی ساتھ نہ انسان او گھڑو کو جی پے محمد مصطفی کی سنت کی بے ادبی ماں کو شیطان سے چلو ہونا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیا صاحب ہی سب روز کونجی سنت کے شاید ہم تو سکتے میں جو حکم کو حلا ہے آنے پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم مقصد بیان سے فرمائے یا اظہر عمال کفیہ رسوت یا اظہر عمال کفیہ رسوت یا اظہر عمال کفیہ رسوت اے اظہر تو ماں محمد مصطفیٰ کے کم کو کڑے ہوا تو جلائے نبونو دنیا جا انسان کوئی تو جلائے نبونو ماں محمد مصطفیٰ کے ساتھ ہے ماں اللہ جو رسول پیغمبر جگہ گوڑی پائی دعا تا گوڑی کھڑیا کے ہوگیا یا بچے ہوگیا چاہتے بچے ہوگیا فرمائے تو جلائے نبونو دنیا جا انسان کوئی تو جلائے نبونو ماں محمد مصطفیٰ جی زندگی سیرت کی تحیر ہے تب اس رو مارو اب ہاں جی خدمت میں اب کیا مرتب آنا ہے تبا اسا جلائے نبونو دنیا جا انسان کوئی تبا اسا جلائے نبونو محمد مصطفیٰ کی ذات ہے پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے اے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی ذریعہ دے بتا اللہ رب العزت قران مجید میں تو فرما دے ان کو تو تو ایک کو اللہ فتبعون یحبکم اللہ جے ما اللہ سا محبت رکھن چاہیے تھا رب سا محبت کر چاہیے تھا تب وہ فتبعون محمد مصطفی کی سنت کی اتباع میں رہی تھوڑا سمجھو توجہ سا دے قران صاحب ہم چاہے اللہ سا محبت کر چاہیے تھا تو محمد مصطفی کی اتباع کرے اور یہ مثال سمجھا کہ دنیا میں ایک دیہاوری مار تھی مار تیرے پاک تھی کیا ہے کہ شہر میں ایک بیٹا بیٹی پاک تھا تھی چھو یہ پاک کے سیتا رہے تھے ہم نے دنیا دیا ہوتا ہے انہیں لے کر سیتا رہا تھا تو ہی نے دیئے سو ہے بیٹا پہ کے لیسی گھوٹ پہ جو مانا جو بتا رہا ہے یہ پاک گھوٹا کے لیے جب کم سا محبت رہا گھوٹ پہ جو پاک پاک کے رغبت کرے مانا سا محبت رکھے آنے جب پاک کے ہتھر پیلر کے مہدی کی آئیں گے تے مہدی دے صبح کے رسی بول مخابت رکھے ہن دے نقط تے سونے دی پھلی تھی رہے گی انہاں کے اسی بھوک محبت رکھے انہاں دے کچھے میں سونے جو ہاتھ ہو رکھے ان ہار کے اسی بھوک محبت رکھے انہاں دے باہر دے سونے جو کٹو ہوئے انہاں سونے کے اسی کرے بھوک پہلے پانا محبت رکھے لنتے کا وچے پیرم تائے پوار کے سندار ہوا انہاں دے صبح کے رسی بھوک محبت رکھے یہ بسر مارو رب آہم رب الحاتمی تمہاں سا انسان کے چوے تو محمد مصطفیٰ جا امتی ہو ان کل تو تحبون اللہ جے ما اللہ سا محبت رکھنا چاہیے تھا تفتب یونی محمد مصطفیٰ جی سنت جو سیدار کہو ما
محمد مصطفى جي اتباع ڪيو جو به مڪمل راه ما رب اها سان محبت رکندو جڏهن توهان مٿي کان وٺي پير اٺائي محمد مصطفى جي سنت سيرت تي هوندو توهان جي شادي ۾ محمد مصطفى جي سنت توهان جي خطي ۾ محمد مصطفى جي سنت اوهان جي جواني ۾ محمد مصطفى جي سنت اوهان جي ڪوڙم ۾ محمد مصطفى جي سنت اوهان جي تجارت واپار ۾ محمد مصطفى جي سنت اوهان جي اٿڻي ويهڻي ۾ محمد مصطفى جي سنت توهان مٿي کان وٺي پير اٺائي اخلاق ۽ سيرت ۾ محمد مصطفى جي سنت جو شڪار ٿي ويندو ته رب به فرمائي ٿو مان رب کي اهڙا وڻندو جو مان رب تان سان محبت ڪندو مان رب تان سان محبت ڪندو صاحب سمورا ڪير رهن پيغمبر كريم صلى الله عليه وسلم جي سنت سيرت جي حق نه رکيا رب صاحب سان محبت رضي الله عنه برد ما الله تعالى راضي ۾ مان رب سان راضي اولائك هي الله ما الله جماعت آهي جنن انسان ایمان قلبه کان پو محبوب مصطفى جي سنت سيرت کي حقدار آهي رب انهن سان محبت اللہ سے بڑا اپ کو بدل دیا تجھے میرے اللہ رب العزت تمام اسا کے پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عقیدہ کا نسبت عطا فرمایا محبت معاملہ تھا الحمدللہ اج بھی امت مسلمہ کے وہ اپ تمام جو حالت حالات میں جو فراس جو صدر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی توحید تو کرے صحابہ تو چاہتے تو پوری دنیا کے اندر امت مسلمہ ان بعد پیسے دنیا کے عزت کے ٹکڑا ہے پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایمانی محبت جو اظہار ہے عرب دنیا کے جو مسلمانوں کے قدر پہ تفراس اشیاء وسوات کے مسلمان پوچھے پویا مشلا ہے محمد مصطفی کی محبت کی سیرت کی ہے ایہ برابر ہے اما مسلمان سنت سیرت میں برابر کمزور ہو لیکن محمد مصطفی کی محبت میں ہوا کامل برابر اج بھی مسلمان یہ ہے پہلے پیو کا اولاد کا دنیا کے شہر کا وزیر کا محبوب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم محبت کی سنا تقابل کے وقت میں جمع حضرت زید رضی اللہ عنہ حضرت زید بن اسلح صاحب کے ساتھ جڑے پاہی راہ کے کافر مکے جا بیان کا ان کے پاہی کا دین ایکڑو غیر مسلم کافر جو تے زید چھوٹی پر کو ایمان کرنے کے کرے پہ تو کی تکلیف ہوئی چھوڑے کے کہے تھا کہ ان بھائی کھاتے کا لاگے تھا کہ نبی کے اتے بھی کھاتے حضرت زید بن اسد رضی اللہ عنہ صحابی رسول اور غیر مسلم کے تو جوے تو کی یہ ضرورت تھی جو تو محمد مصطفی کے متعلق اڑا تو نہ کہے حضرت زید صحابی بھاری کھات کے پیچھے یقین ہو تو وہ جان نہیں ہوئی لیکن مکے کے کافر کے جواب دینے لگو تو خبردار پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا لفظ ہے صحابہ محبوب مصطفی کے پیر میں کٹو لگے یہ کو زید بن اسد بھاری کھات کے پیچھے زید کی پہلی جان کی پرواہ کرے محمد مصطفی کے پیر میں یہ تو بھی قسم حضرت زید برداشت نہ کر سکا تے مکے کے کفار کے صحابی کی عقیدت محبت کا لفظ تھا تے چوں لگا باڑے باہر یحب غالبا کہو کہ اصحاب زمین محمد صلی اللہ علیہ وسلم اساں بھی دنیا میں عاشق دیوانہ پروانہ بتا دے پر اینا صحابی کون تھا سے دیوانہ پروانہ جیڑا پنجی جان مال عزت آبرو کا ودیق محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت زید بن جبل حضرت زیاد بن ثابت وہ نبی صحابی پیغمبر کے تحفظ میں پوچھوا دشمن جو تیر دے دو محمد مصطفی کے لگے ہم کے لگے لیکن حضرت زیاد غنیمت کے لے دو پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت انس رضی اللہ عنہ صحابی کے فرمان کا زیاد کے جائے جو بچیا زیاد کی خدمت کے صحابی کے دو اے زیاد فرمو میں مصطفی کے یاد پہ کر حضرت زیاد یہاں کی حضرت کی کوشش تو کرے لیکن جس میں تیر زخم اترا ہے سجاد کا قدم پیر رسا ہے وہ سجاد پر سخت رسا وہ تجی پتھرے کی زمین تے پاپڑا تو کھائے جے تو جے مجھے گھر میں لڑو پاپڑا پاپڑا کھائی دعا حضرت سجاد پر سخت رسا ہے پاپڑا کھائی دے کھائی دے محبوب مصطفیٰ کے خدمت میں پہنچے تو حضرت سجاد صحابی جو چہرہ انور محمد مصطفیٰ کے پیرن تے پہنچے تو زیاد جا چپ محمد مصطفی کے پیرن کے لگن تھا زیاد روسو پٹی تو دے زیاد نے وہ تو پرواز سے صحابی مبارک نے آئے زیاد کے سخن کیتو خوش نصیب ہے رب تو نے عمر کے محمد مصطفی کے قدم میں قربان ہے مسلمان تبا سمے ایمان کامل کرے گا جڑے صحابہ والی حقیقت ہے محبت اللہ رب العزت
امت مسلمائی ان محبت عقید صحابات فرمائی، سنت اسیرت کی زندگی عطا فرمائی، اخلاق حسن عطا فرمائی، پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر عمل تھے امت مسلمہ کے اللہ خیم ان اسان مدیت روشن فرمائے رب شاہی نصیرت اللہ علیہ وسلم کے جلسے میں آئیت تمام دوستن احباب رکھے پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی الفت محبت صحابات فرمائے وما علینا اللہ علیہ یا اللہ یا رحمان اللہم لك الحمد والتقدير صلى الله عليه وسلم الارض والمقيم اللهم لك الحمد بيدك الخير انك على كل شيء قدير ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم لك الحمد بيدك الخير انك على كل شيء قدير ربنا شيخ شيخ النبي صلى الله عليه وسلم دي جلسه جدا اسان دي حاضر دي قبول فرما دو تن احباب دي حاضر دي قبول فرما علماء دي حاضر دي قبول فرما خادمین کی خدمت قبول فرما جے معاملے دین درس و خرائے اللہ خیر ہمیں عمل کے قبول فرما یا رب شان گناہ کی معافی عطا فرما پہلی بنا نفی فرما اللہ سے پوری امت مسلمہ کے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سب کامل محبت عطا فرما پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم سنت سیرت کی اتباع پیروی نصیب فرما اللہ سے کے حفاظت کے صدر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بے ادبی کو ہی لے گئی امت مسلمہ کی دلاوائی کے لیے اللہ سے اپنا مضمون کے پہنی کے رشتہ ادا فرما اللہ سے اپنا مضمون کے پہنی کے رشتہ ادا فرما اللہ سے پوری امت مسلمہ دنیا کے اندر پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو اظہار فراس کے مضمونات کے قطر تعلقات سے یا احتجاج یا عہد الحسن میں تذکرے سے کیا ہوا اللہ سے امت مسلمہ کے ان جذبے کے ایمانی محبت کے قبول فرما ان عمل کے تو خیر محبوب مصطفیٰ کے ہاتھ میں جو اثر جو پانی نصیب کر ہر مسلمان کی جنت میں پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو بارو دینار نصیب کر اللہ سے بڑی دل کے شفا عطا کر بیمار کے شفا کاملہ عادلہ نصیب کر تو تعالی روح میں قبول فرما بے اولاد کے صالح اولاد عطا کر دیکھ انسان ایک خان ایک دوسرے خان کے جون فرما دیکھ حاجت مند ہے کہ حاجت ان کے پورا فرما اللہ سے اثر دی دنیا مشہور ہے آخرت مشہور ہے فرمان ایمان سا رہا ایمان سا خاتم الخیر فرما اللہم عافنا فی دیننا و انفسنا و اہلنا و مالنا اللہم ایبا نشعرك بالخیر ما تعالى و نعوذك من شر ما تعالى و نستغفرك لما تعالى صلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و آل و بارک و سلم